जुनैद है हमारे ब्रांच में। मुबारक है, our best wishes. इंशाल्लाह यहाँ शफी साहब की कॉन्स्टिट्यूंसी में you are welcome. है यहाँ पर और सब we are all together. It's a joint venture. So big double blessings. ATM भी started ATM. ATM किसने बरता? ये तो ओपन ही रहेगा ना, ये 24 आवर ऐसे ही आएगा। जैसा ही आएगा। आप मुझे कैश डिपॉजिट विड्रॉ the market of the employment. We are here for this purpose only. यहाँ handicrafts का huge potential है, manufacturing, tourism, एग्रो बेस्ड प्रोडक्ट्स इसमें एनकरेज करें लोगों को, खासकर पढ़े लिखे नौजवान। लेकिन ट्रस्ट वो होना चाहिए जहाँ पर कि पढ़े लिखे नौजवान, जैसे उन्होंने कहा टूरिज्म में काफ़ी पोटेंशियलिटी है, हैंडीक्राफ्ट्स में हैंडीक्राफ्ट एरिया है द नेम इन कानिशा हॉर्टिकल्चर, उसमें इंशाल्लाह यहाँ जो भी बैंक है ऑल आर डूइंग गुड, सक्सेस दे गो टू देयर सक्सेस इंशाल्लाह। और बेस्ट विशेस टू यू। थैंक यू। बारामूला डिस्ट्रिक्ट में बारामूला में है, कुपवारा में है, सोपोर में है, बालीपुरा में है। गिरवा में फर्स्ट होना चाहिए। जो बढ़ जाएगा अभी इंशाल्लाह उधर में इस सरकार का सवाल है, ये सरकार प्रो पीपल गवर्नमेंट है और हमारे जो लीडर हैं उमर साहब, उनका काफ़ी एक्सपोजर है और वो चाहते हैं कि नौजवानों को इज्जत का रोज़गार मिले। हाल ही में आपने देखा बजट में ही हैज़ ईयरमार्क्ड 300 करोड़ फॉर द यूथ डेवलपमेंट प्रोग्राम्स काफ़ी हैं, जिसमें ट्रेनिंग, स्किल डेवलपमेंट, इसी तरह से जो इंसेंटिव्स काफ़ी सरकार ने पहली बजट में रखे। हमारी कोशिश है कि हमारे नौजवान जो पढ़े लिखे हैं उनको इज्जत का रोज़गार मिले। ठीक है, किसी को गवर्नमेंट नौकरी मिलेगी उसको मुबारक, लेकिन उसके साथ साथ काफ़ी चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं। हमारी जम्मू कश्मीर में काफ़ी ह्यूज पोटेंशियल है टूरिज़्म का, इसके साथ एलाइड जो हमारे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ है उसमें काफ़ी पोटेंशियल है। मैं नौजवान से गुजारिश करता हूँ उनको मायूस नहीं होना चाहिए। आवर गवर्नमेंट इज़ हैविंग मच कंसर्न फॉर द जो हमारी यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट है कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, लोगों को इज्जत का रोज़गार मिले, वो हमारी कोशिश है। जहाँ आपने की नॉर्मल टंगमर की बात, काफ़ी यहाँ आप देख रहे हैं कि हम इस टाउन में हैं, हमारा कानीहमा जो है दुनिया भर में मशहूर है कानी शाल्स के लिए। देयर इज़ ह्यूज पोटेंशियल फॉर द हैंडीक्राफ्ट्स आल्सो इन दिस एरिया और यहाँ हमें उम्मीद है इंशाल्लाह इस रोड को भी हम और जांच में नज़र बना रहे हैं। शबीर साहब भी कोशिश कर रहे हैं, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ। इसके लिए एक प्रोजेक्ट गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फॉर फर्दर ब्यूटिफिकेशन 89 करोड़ का। हमें उम्मीद है उसको जल्दी ही जो है उसको वो सैंक्शन किया जाएगा। और जो मैं ये कहूँगा अपने हैंडीक्राफ्ट डीलर से कि लेट देम सेल कश्मीर बेस्ड प्रोडक्ट्स। इस वक्त जो है अक्सर लोग ट्रेडिंग करते हैं, बाहर से शाल्स लाते हैं, कारपेट्स लाते हैं, लेकिन उनको यहाँ के जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं, हमारे आर्टिजन्स को उससे जो है रोज़गार मिलेगा। अगर हम जो है मशीन मेड कालीन भी भेजें, मशीन मेड शाल्स भेजें, वो ट्रेडिंग है।
اگر یہاں کے جو ہینڈی کرافٹس ہیں, ہینڈ ووون کارپیٹس, ہینڈ ووون شالز, ہمارے آرٹیزنس, ہمارے لوگوں کو روزگار ملے گا. وہی ہماری اپیل ہے ان سے کہ ایک کسٹمر کو وہ چوائس دے دیں. لیٹ دم notify that this is a handmade shawl, this is a machine made shawl. Let them give choice to the customer, but it should be notified. وہی ہماری کوشش ہے کہ ہمارے لوگوں کو اس سیکٹر سے روزگار ملے, چاہے ٹورزم ہے, چاہے ہینڈ کرافٹس ہے, چاہے ایگرو بیسڈ پروڈکٹس ہے. وہ شفیع صاحب نے بھی کہا, میں نے بھی کہا, دیکھیے اگر آپ شام کو نکلیں گے ناربل سے ٹانگ مرگ تک لگتا ہے ٹوٹل ڈارکنیس ہے. یہ ایک انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن کی طرف جا رہے ہیں. گلمرگ کو حال ہی ہماری پرائم منسٹر نے کہا کہ یہ ونٹر کیپٹل آف انڈیا ہے, تو یہ ہماری شان ہے. لہذا نارمل سے ٹنگ مرگ تک ہی یہ اچھی طرح یہاں جو ہے لائٹنگ ہونی چاہیے. بدقسمتی سے اب ہم قبریں کھودنے سے ہمیں غرض نہیں ہے. کیا ہوا ہے یہ 2000 جو ہے 11-12 میں انہیں لائٹس لگائی, لیکن ٹوٹل آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالت کیا ہے. 8-9 میں شاید, اس سے پہلے 2008 میں کسے لگا ایک ڈپارٹمنٹ. اب مجھے چیف منسٹر نے یہ یقین دلایا ہے کہ جلد ہی ہم اس کو جائز میں نظر بنائیں گے. جو بھی اسٹریٹ لائٹنگ کی یہ بہت ہی ضرورت ہے, اس کو ہم جو ہے پوری طرح سے اس کو اچھی حالت میں کریں گے. سب سے پہلے اپنی عوام کی طرف سے اور مخصوصاً ماگام ٹاؤن کی طرف سے میں ایکسس بینک کے جتنے بھی آفیسران ہیں بہت مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے یہاں پر یہ برانچ کھولی. بینکنگ کا صرف یہ اکاؤنٹ کھولنے کا مقصد نہیں ہے. جاب اپارچونیٹیز ان ڈفرینٹ سیکٹر, جیسے فاروق صاحب نے پورا کہا کہ ماگام کو اللہ تعالیٰ نے ایک حفاظت دی ہے, ایک خصوصیت دی ہے. میرے خیال میں اگر ہم جموں کشمیر کو دیکھیں گے, ماگام از ایمرجنگ ایز اے کمرشل ہب ہر لحاظ سے. تو انشاءاللہ جو آپ نے کہا ہماری گورنمنٹ کی پرائیورٹی ہے جو ہماری یوتھ پڑھے لکھے یا ایون جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کا روزگار. آلریڈی گورنمنٹ نے ہیوج اماؤنٹ ایئر مارک کیا ہے فار دا امپلائمنٹ آف دی یوتھ, اور ہماری پرائیورٹی رہے گی کہ گورنمنٹ جاب جیسے فاروق صاحب نے کہا اللہ تعالیٰ کرے کہ سبوں کو ملے, لیکن جن کو نہ ملے بہت ہی پوٹینشیلٹی ہے یہاں مخصوصاً ہمارے ایریا میں. یہ تو خوش قسمتی ہے اللہ کی کہ گلمرگ ماگام کی وساطت سے ہماری ایک پہچان ہے. تو یہاں ٹورزم سیکٹر, ہینڈی کرافٹس, ایگرو بیسڈ بہت ہی پوٹینشیلٹی ہے. ابھی ہم نے جتنے بھی یہاں پر آفیسران ہمارے ہیں ایکسس بینک کے, ہم نے ان کو بھی یہی کہا کہ جو بھی یوتھ یہاں آئے گا اور اینی فائنینشیل اسسٹنس دے شوڈ بی گیون. میں نے پروجیکٹ کیا ہے اسمبلی میں دونوں ماگام اور بیروا, وہاں پر وی ہیو این کولی کیو ہے وہاں پر, جیسے فاروق صاحب نے کہا کہ فیروز گلنارا انشاءاللہ ہی از این ایکسپرٹ ان دا ٹورزم. ہم ماگام میں بھی اس سائڈ ایک ٹورزم اسپاٹ ڈیولپ کریں گے تاکہ جو ٹورسٹ آئے گا تھوڑا ٹائم یہاں بھی سرو کیا. میں نے کانہوا کا ذکر کیا, وہاں تھوڑا سا ایک قسم کا چھوٹا منی ہاٹ ڈیولپ ہوا ہے. تو انشاءاللہ ہم اکٹھے اس ایریا کے ریپرزینٹیٹیو ہونے کے ناطے ہمارا مشن ہے نارمل سے گلمرگ تک, انفیکٹ اپ ٹو دا لائن آف کنٹرول جتنا بھی ہم سے ہو سکے ہم لوگوں کی خدمت کریں. اور گورنمنٹ اپنی ہے, آپ کی گورنمنٹ ہے, عوام کی گورنمنٹ ہے. انشاءاللہ عمر صاحب کا بھی پرائیورٹی ہے, ایک خاص لگاؤ ہے اس کا اس ایریا کے ساتھ. ہر لحاظ سے we will work for the progress and the development of the area.